عوام کے درمیان میں جماعت نے مجھے ٹکٹ دیا ہے، اگر فرض کریے میں میری پریشانی میری حد تک رکھو، اگر میری عوام کو یہ نہ بتاؤں کہ میں ہوں آپ کے واسطے، یہ خدمت کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہوں، تو میں آپ سے ادباً درخواست کرتا ہوں کہ بے شک آپ میرے بیٹے کے حق میں دعا کریے، اس کی صحت کے لیے دعا کریے، اور انشاءاللہ تعالی اگر زندگی باقی رہیں گی تو یہ خادم آپ کو وعدہ کر رہا ہے، مر سے مر جائے گا مگر وعدے کو کبھی بھی یہ نہیں سوچے گا کہ میرا کیا ہے، اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات بھی ہے تو میں وعدہ کر رہا ہوں میں آپ کے درمیان میں رہوں گا، اللہ نے مجھے جب منتخب کرے گا تو یہی سوچ کے کرے گا کہ میں عوام کے بیچ میں رہتا ہوں، عوام کی خدمت کے لیے آپ کے پاس آیا ہو، تو بے شک ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا اور میرے بیٹے کو صحت کے ساتھ لے کر آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ 7 دسمبر کو، بے شک آپ کو مسجد تحاج المسلمین کو کامیاب کرنا ہے، مسجد کا نشان پتنگ ہے، صدر محترم کے لیے آپ کو ایک ایک کوٹ قیمتی دینا ہے، اور مجھے پورا پورا یقین ہے آج بے شک میں حالت میں نہیں تھا کہ کہیں آؤں اور خطاب کروں، مگر میری سوچ یہ تھی کہ اگر فرض کریے میں نہیں آتا تو آج ایسا ہو گیا ہے کہ آج سب سے زیادہ اگر فرض کریے کوئی انسان اگر اپنے آدمی کا قائد بنتا یا اپنے آدمی کا خدمت کرتا تو یہ مجمع کے اندر کئی لوگ ایسے ہیں الگ الگ تہمت اٹھاتے ہیں، اس کے لیے مجھے آنا پڑا ہے، میں آپ سے ادباً معافی چاہتا ہوں، مجھے تقریر کرنا تھا مگر آج میری تقریر ہو نہیں سک رہی ہے، میری اپنی مجبوری ہے، میری اپنی پریشانی ہے، بہت بہت شکریہ۔